جب عرض مدینہ کے کوثار نظر آئے, جب عرض مدینہ کے کوثار نظر کچھ دل کے ٹھہرنے کے آثار نظر آئے, کچھ دل کے ٹھہرنے کے آثار نظر آئے, دل وجد سے جھوم اٹھا, آنکھوں میں چمک آئی, دل وجد سے جھوم اٹھا, جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ اللہ مدینہ جو قریب آتا گیا, سر پہ تسلیم جھکا جاتا ہے, دونوں بے تاب ہیں حضرت کی زیارت کے لیے, دونوں بے حضرت کی زیارت کے لیے, دل کو سمجھاتا ہوں میں, دل مجھے سمجھاتا ہے, میں کہوں روضہ پر نور رہا کتنی دور, میں کہوں رگا کتنی دور, ساتھ والے کہیں اب آتا ہے, اب آتا ہے, آنکھوں میں چمک آئی, دل وجد سے جھوم اٹھا, جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, شیر سماعت فرمائیے, جب بدر کے میدان سے, جب بدر کے میدان سے ہم بیر علی پہنچے, جب بدر
سے ہم بیر علی پہنچے، جب بدر کے میدان سے ہم بیر علی پہنچے، تیبہ کی فضاؤں کے انوار نظر آئے، تیبہ کی فضاؤں کے انوار نظر آئے، تعظیم کو خضرا کی دل جھک گیا ہے سرگاہ، تعظیم کو خضرا کی دل جھک گیا ہے سرگاہ، جیسے کہ بذات خود سرکار نظر آئے، جیسے کہ بذات خود سرکار نظر آئے، جس طرف دیکھیے سرکار نظر آتے ہیں، جس طرف دیکھیے سرکار نظر آتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ سرکار نے پردہ نہ کیا، تعظیم کو خضرا کی دل جھک گیا اس طرح، جیسے کہ بذات خود سرکار نظر آئے، اور شعر ہے کہ ہر سمت مدینے میں پروانوں کی صورت سے، ہر سمت مدینے میں پروانوں کی صورت سے، میں خانہ بطغا کے میں خار نظر آئے، میں خانہ بطغا کے میں خار نظر آئے، جو خانہ کعبہ مد ہوش تھے مستی میں، جو خانہ کعبہ میں مد ہوش تھے مستی میں، وہ لوگ تو تیبہ میں ہوشیار نظر آئے، وہ لوگ تو تیبہ میں بیمار نظر آئے، وہ لوگ تو تیبہ میں ہوشیار نظر آئے،
جی اور شعر ہے کہ سرکار کے روزے پر گنبد کے کبوتر بھی سرکار کے روزے پر گنبد کے کبوتر بھی عشق میں احمد میں سرشار نظر آئے عشق میں احمد میں سرشار نظر آئے مکتا ہے رحمت تھی سکندر یہ غم خار دو عالم کی جو لوگ ملے ہم کو غم خار